وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. کچھ ہی دنوں میں یہ ٹک ٹاک سٹار کے طور کے اوپر سوشل میڈیا کے اوپر دھوم مچی ہوتی ہے. اس کی تبدیلی کا باعث کیا بنا؟ اس بچے کے والد محترم سے بات کریں گے. بچہ بالکل یہ اس چیز دے قریب سیکھا کہ ٹک ٹاکر بن جاندا. ولئن اطعتم بشر مثلكم انکم اذا لخاسرون. اج جڑا ہے نا بچہ ماشاءاللہ حافظ قرآن بن گیا الحمدللہ. دے وچ میرا بھی حصہ ہے اور یہ والدہ دا بھی ماشاءاللہ بہت حصہ ہے. اللہ کون کرے انکار تیری شان دا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین ہمارے ساتھ ایان موجود ہے. ناظرین یہ بچہ وہ ہے جو ٹک ٹاک سٹار بننے کے مطلب قریب ہی تھا, اور میں تو کہتا ہوں کچھ ہی دنوں میں یہ ٹک ٹاک سٹار کے طور کے اوپر سوشل میڈیا کے اوپر دھوم مچی ہوتی اس کی کہ اگر یہ ٹک ٹاک ہی بناتا رہتا. ٹک ٹاک بنانے کا یہ ماہر بچہ جو ہے وہ اب الحمدللہ حافظ قرآن بن چکا ہے. تبدیلی کا باعث کیا بنا؟ اس بچے کے والد محترم سے بات کریں گے. بچے نے ہمیں جو ہے بچہ ہمیں تلاوت قرآن سنائے گا. کتنے لہجوں میں تلاوت قرآن سنائے گا وہ بھی دیکھتے ہیں, اور کس کس لہجے میں سنائے گا قاری حضرات کا نام بتا کر, اور اس کے بعد ایک نظم بھی سنائے گا. اور آپ جو ہے اس ویڈیو میں اپنی رائے کا اظہار لازمی کریں. یہ بچہ کچھ دن پہلے بھی اس کی ہم نے ریکارڈنگ کی, لیکن اس کے بعد ہمیں پتا چلا کہ یہ بچہ ٹک ٹاک سٹار بننے کے تقریباً قریب تھا. یہ آپ ویڈیو دیکھ سکتے ہیں, لیکن اب اس کا اکاؤنٹ جو ہے وہ ڈیلیٹ اس نے کر دیا ہے کہ اب کیونکہ حافظ قرآن مسئلہ بن چکا ہے. اب اگر وہ ٹک ٹاک سٹار کے طور کے اوپر آپ کے سامنے آتا, آپ ویڈیو بھی شیئر کرتے, سارا کچھ کرتے, اب بھی آپ حافظ قرآن کے طور کے اوپر اپنے والدین کے لیے صدقہ جاریہ بنانے کے لیے آپ اس ویڈیو کو لازمی شیئر کریں. بچے سے ہم جی تلاوت قرآن سنیں گے. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی بیٹا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. ولئن اطعتم بشر مثلكم انکم اذا لخاسرون. ایعدکم انکم اذا متم وکنتم ترابا وعظاما انکم مخرجون هیہات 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 لما توعدون. ان هي الا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما نحن بمبعوثين. ان هو الا رجل افترى على الله كذبا وما نحن له بمؤمنين. قال رب انصرني بما كذبون. قال عما قليل ليصبحن نادمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. ونفق في الصور ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. عبد الرحمن الوسی کے لہجے. اچھا دوسرا لے جائیے, چلیں سنائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الرحمن علم القرآن. خلق الانسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان. والنجم والشجر يسجدان. والسماء رفعها ووضع الميزان. ألا تطغوا في الميزان. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. ما شاء الله دي ما شاء الله. اچھا جی اب نظم بھی سنائیں. اللہ کون کرے انکار تیری شان دا.
تو اے مالک کلا کل جہان نادہ، کون کرے انکار تیری شان نادہ، کون کرے انکار۔ اللہ تو اے مخلوق وکری بنائیے، کوئی تیرا باغیے تے کوئی سودائیے، کئی ساری عمر نہ نیتی، کئی لب دے پھرن مسیتی، شوق اذان نادا کون کرے انکار تیری شان نادا، اللہ کون کرے انکار۔ اللہ تیری رحمت دا کوئی بھی شمار نہیں، بندہ نہیں ہو تیرا جڑا شکر گزار نہیں، تیری رحمت دے در کھلے، کئی یاد کرن کئی پلے، فرق ایمان نادا کون کرے انکار تیری شان نادا، اللہ کون کرے انکار۔ ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ، ناظرین ایان ہمارے ساتھ موجود تھا۔ ناظرین یہ مطلب اگر ٹک ٹاک سٹار بن جاتا، مجھے اندازہ ہے، اندازہ کیا پتہ ہے مطلب سوشل میڈیا کے اوپر کیا کچھ چل رہا ہے، لاکھوں فالوورز بھی ملتے اس کو اور لاکھوں لائک بھی ملتے، لوگ شیئر بھی کرتے۔ لیکن اب یہ تلاوت قرآن، اب یہ قرآن حافظ قرآن بن چکا ہے، اب دیکھتے ہیں کہ کس قدر آپ جو ہے اس تلاوت کو آپ شیئر کرتے ہیں، کس قدر آپ صدقہ جاریہ بناتے ہیں اپنے والدین کے لیے اس ویڈیو کو۔ اور بچہ آج کل کیا تھا آج کیا ہے، یہ ظاہری بات ہے کہ یہ کریڈٹ کے مستحق والدین ہیں اور استاد ہیں، اور یہ بچہ خود جس نے اتنی محنت کی ہے کہ اللہ تعالیٰ جی اس کو مبارک کرے۔ اور اس کے والد محترم سے ہم بات کریں گے، عبد القدیر صاحب سے پوچھتے ہیں کہ جی ہمارے ساتھ عبد القدیر صاحب موجود ہیں، کہ آپ نے جی اس بچے کو مطلب تبدیلی کا باعث کیا بنا، ہم صرف اسی سوال کے اوپر ہیں کہ تبدیلی کا باعث کیا بنا، تو یہ ذرا بتائیے گا ہمیں۔ سب تو پہلے تھے جی محمد صاحب، یہ بچہ بالکل ہی اس چیز دے قریب سیگا کہ ٹک ٹاکر بن جانا، لیکن یہ چیز جدو میں یہ دیکھا کہ بہت اگے جا رہا ہے اس چیز دے وچ، تے مینوں یہ چیز گوارا نہیں گزری۔ میں ایم ایس چینل تے میں دیکھا ایک ویڈیو چل رہی سی کمپیوٹر حفاظ دی، وہ بچیاں نے مینوں بڑا متاثر کیتا، تے میں بھی اپنے دل چ کہا میں کہ بچہ اگر ٹک ٹاکر بن سکتا تے قرآن دا حافظ کیوں نہیں بن سکتا۔ میں پھر انہوں اس سائٹ تو ختم کر کے انہوں موٹیویٹ کیتا، قرآن دی طرف لے کے آیا، اور الحمدللہ وہ تو میں انہوں جان چھڑاؤں کامیاب ہو گیا، اور قرآن جڑا سی نا وہ طرف انہوں راغب کر لیا، اور آہستہ آہستہ الحمدللہ پہلے شروع تو یہ بہت ہچکچایا، اتوں تک کہ رون بھی لگ پیا سی، ایک دفعہ یہ کو حفظ ہی نہیں ہو رہی سی، تھوڑی دو آیتیں بھی حفظ کرنے لے لیے بہت مشکل بنیا سی۔ تو میں پھر وہ میں ایک پورا صفحہ خود حفظ کر کے اس بچے نوں میں کہ تم بھی حفظ کر، میں بھی حفظ کرتا، کون دیکھ دے پہلو کرتا، وہ میں حفظ کیتا، میں نے سنایا، پھر یہ متاثر ہویا، الحمدللہ پھر آہستہ آہستہ جڑا نا یہ دل جڑا اس طرف مائل ہو گیا، اور ماشاءاللہ آج جڑا ہے نا یہ بچہ ماشاءاللہ حافظ قرآن بن گیا الحمدللہ، یہ میرا بھی حصہ ہے اور یہ والدہ دا بھی ماشاءاللہ بہت حصہ ہے، اور انشاءاللہ امید ہے کہ یہ جڑا دین دی اشاعت واسطے اس بچے نو اسی تیار کر رہے ہیں، انشاءاللہ ایک سارے لیے نجات دا سبب بنے گا۔ جی ناظرین بالکل، ایان کے والد محترم تھے اور ایان ہمارے ساتھ موجود تھا، اور جس قدر آپ نے یہ ویڈیو جس قدر آپ کو اچھی لگی، آپ بالکل اس ویڈیو کو شیئر لازمی کریں، کمنٹس باکس میں اس ویڈیو کی رائے کا اظہار لازمی کریں، مزید اس طرح کی ویڈیو کے لیے چینل سبسکرائب کریں۔ السلام علیکم۔